جس وقت تھے خدمت میں ان کی ابو بکر عمر عثمان علی اس وقت رسول اکرم کی اس وقت رسول اکرم کی دربار کا عالم کیا ہوگا ایک سمت علی تو ایک سمت عمر صدیق ادھر تو عثمان ادھر ان جگمگ جگمگ تاروں میں ان جگمگ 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 تاروں میں ان جگمگ جگمگ تاروں میں مہتاب کا عالم کیا ہوگا اللہ اللہ کہو اللہ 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 کہو اللہ اللہ جب میں نے سنائی نعت نبی ہاں نعت نبی ہاں نعت نبی تو سن ہو گیا نجدی سنتے ہی سن ہو گیا نجدی سنتے ہی جب میں نے سنائی نعت نبی تو سن ہو گیا نجدی سنتے ہی سنی نے سنا سن کر یہ کہا سبحان اللہ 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 کہو اللہ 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 کہو اللہ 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 کہو اللہ اللہ سارے بولو اللہ اللہ کہو اللہ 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 کہو